یعنی کہنے کے بعد نفس امارہ کو مارا یعنی کہنے کے بعد نفس امارہ مستقبل سوارا یعنی کہنے کے بعد اپنا مستقبل سوارا یعنی کہنے کے لیے میں مشکل میں تھا اب مشکلیں مشکل میں ہیں پہلے میں اب مشکلیں مشکل میں ہیں کیسا بدلا ہے نظارہ یعنی کہنے کے بعد کیسا بدلا ہے نظارہ یعنی کہنے کے بعد شیر سماعت کیجیے گا مجھ کو راہِ زیست پر چلنا سکھانے کے لیے مجھ کو راہِ زیست پر چلنا سکھانے کے لیے ارے ماں نے گودی سے اتارا یعنی کہنے کے بعد ماں نے گودی سے اتارا یعنی کہنے کے بعد شیر سماعت کیجیے اس منقبت کا بہت بڑا شیر ہے سال کے بارہ مہینے چین سے سوتا ہوں میں سمجھنے والوں کے لیے یہ مصرع ہے بہت بڑا مصرع سال کے بارہ مہینے چین سے سوتا ہوں میں اسم پڑھتا ہوں گیا رام یعنی کہنے کے بعد اور بولیے نا سبحان اللہ کے بارہ مہینے چین سے سوتا ہوں میں اسم پڑھتا ہوں گیا رام یعنی کہنے کے بعد اپنا مستقبل سوارا یعنی کہنے کے بعد فائنل ڈیسٹینیشن اس مصرعے میں آپ پہنچ جائیں گے جو اس در کے نوکر غلام مانگت بھکاری ہیں ان کے لیے بہت بڑا مصرعہ ہے سوچ کر اچھی طرح دنیا مجھے اتنا بتا
सोच कर अच्छी तरह दुनिया हमें इतना बता क्या कोई इंसान हारा यानी कहने के बाद इंसान होना शर्त है अरे क्या कोई इंसान हारा यानी कहने के बाद क्या कोई इंसान हारा यानी कहने के बाद